بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو مائی چینل پیجن ٹپس ود عمر علی۔ تو فرینڈ، آج دیکھیں، آج بہت پیارا موسم ہے، دھوپ نکلی ہوئی ہے، تو ہم نے کہا چلے آج پنکی سے کبوتروں کی نیلائی کرواتے ہیں، دیکھتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو ابھی پنکی لگاتے ہیں، پھر آپ کو ساتھ ساتھ بتاتے ہیں کیا۔ فرینڈ، یہ پنکی ہم لے لیں گے، اسی طرح آپ کو پیکٹ میں وہ دے دیں گے، 30 روپے کا پیکٹ مل جائے گا۔ تو پھر آپ نے یہ دیکھیں، چائے کا جو آدھا چمچ ہے، اسی طرح آدھا، تو اس میں کوئی ٹینشن آپ نے نہیں لینی کہ یہ آدھا چمچ ہے یا زیادہ ہو جائے۔ اگر وہ پجن پیے بھی تو پھر بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی ٹینشن بھی، ٹھیک ہے۔ تو آدھا چمچ ہو گیا یا زیادہ کم، اس کی تعداد میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو یہ ایک گلاس لے لیں گے، تو اس میں پانی تھوڑا سا ڈال کے وہ چمچے کی مدد سے ذرا مکس کر دیں گے، تو بہترین کام کرے گا پانی میں، مطلب کمپلیٹ ہو جائے گا۔ تو یہ آپ ضرور کیجیے گا، 15 دن بعد 20 دن بعد کبوتر کو پنکی ضرور دیا کرے، ٹھیک ہے۔ تو پھر چلیں، ابھی فرینڈ ہم اس بڑے سے برتن میں اس کو ڈالتے ہیں پانی کو، تو پھر وہ نہائیں گے، ٹھیک ہے۔ بڑا سا برتن ہم نے رکھ دیا ہے پانی کے لیے، دیکھیں، ٹھیک ہے۔ تو اس میں جو یہ پنکی ہے ابھی، جو میں نے گلاس میں ڈال دیا تھا، تو یہ بھی ڈال دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو دیکھیے گا، ابھی گلاس میں مکس کرنے کا یہ تھا کہ اچھی طرح یہ مکس ہو جائے گا، تو بہتر مطلب ہے کہ پانی میں کام کرے گا۔ تو اب یہ تھوڑا سا ہم ادھر رکھتے ہیں، اور ابھی کبوتر دیکھتے ہیں کس طرح نہاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ فرینڈس، آپ ہی دیکھیے گا اس طریقے سے، دیکھیں فرینڈس، سارا پانی پنک کلر کا ہو گیا، یہ دیکھیں۔ جب یہ فل ہو جائے گا پانی، بڑا برتن ہم نے لیا ہے، تو پھر اس کو ہم پانی بند کر دیں گے، تو ابھی دیکھتے جائیں، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے فرینڈس، اوکے، ملتے ہیں پھر نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا بہت خیال رکھیے کہ بس اسی طرح یہ سب آئیں گے اور نہانے شروع ہو جائیں گے، تو اپنے پرندوں کو بھی آپ نہلائی دیا کریں، کیونکہ اس سے بہت بیسٹ ہوں گے اور بیماریوں لگنوں میں کم ہوگا، ٹھیک ہے فرینڈس۔ چلیے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اوکے، بائے۔